देखो ना, ये दो घाट बाहर खड़े हैं, तो अगर ये ना चाहें तो हम आ सकते हैं। इसलिए जब भी आओ तो ये तसव्वुर, ये ख्याल लेके आओ कि उसने फिर मुझे बुला लिया है। और फिर जैसे ही मस्जिद में कदम रखो तो फिर साथ ही भी ख्याल कि इतने गुनाहों के बावजूद फिर बुला लिया। देखो ना, कोई बंदा हमारी बात ना माने तो बंदा रह गया। हम तो सगी बहन को घर नहीं आने देते, बंदा तो बंदा रह गया। अगर कोई बात हमारे मिजाज के खिलाफ हो जाए, हम तो सगे भाई को नहीं आने देते। तो शायद मेरा भाई, मेरी बहन कई हजार बार दोबारा भी पैदा होके आए ना, तो उन्होंने वो मेरे लिए बुरा नहीं किया हजरत जो मैंने बुरा किया है। तो ये उसका फजल है भाई, मेरी इतनी ज्यादा कोताहियों के बावजूद उसने फिर मुझे आने की तौफीक अता कर दी है। और मियाँ साहब ने शायद इसलिए लिखा था, एक गुनाह जो मेरा माँ प्यो वेखे देवे देश निकाला। मैं कल भी एक प्रोग्राम पे था, वो वालदा साहबा इंतकाल कर गई, तो फिर आपको पता है हमारे वो जो पढ़ने वाले हैं वो भी मौक़ों का भरपूर फ़ायदा उठाते हैं और अगले बंदे को और इमोशनल करते हैं। वो माँ के लिए धड़ाधड़ कलाम पढ़े जा रहे थे, तो मैं बैठा सोच रहा था, मैंने कहा यार देखो, माँ याद है, माँ के लिए रो रहा है, लेकिन जिस रब ने माँ के दिल में इसका इतना प्यार डाला था वो रब क्यों नहीं याद है? वो भूले बैठे हैं सारे। याद है वो रब किसे? भाई माँ बेजाती ही तो नरम नहीं है, रब ने नरम किया उसको। उसने मेरे और आपके लिए अम्मी का दिल इतना नरम कर दिया, अगर ना नरम करता तो कभी परवरिश ना होती है। आप अपना मिजाज देखें, मैं अपना देखूं, अगर मुझे कभी रात को 1-2 बजे बच्चों के लिए उठना पड़ जाए तो थोड़ा बहुत गुस्सा होता है, लेकिन उसको 10 बार भी उठना पड़े तो उसके मिजाज में कभी गुस्सा नहीं आएगा। माँ है ना, लेकिन वो खुद नरम नहीं है। मेरे बच्चे, इस बात को याद रख, तेरे रब ने तेरे लिए तेरी माँ का इतना दिल नरम कर दिया। मैं नहीं तुझे कह रहा कि तू अपनी माँ को समझ ही कुछ ना, या उसकी कदर नहीं, उसने खुद कुरान में कहा है कि तूने उसकी कदर करनी है, लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि भाई वो याद है, जब वो चली जाती है तो फिर उसकी मोहब्बतें, उसका पालना याद करके बड़ा रोते हो। मुझे इस बात का होता है कि यार माँ याद है, वो क्यों नहीं याद है? उसने बेटा दिल नरम किया है, उसने माँ के दिल में तेरे लिए इतनी मोहब्बत डाली है, तो वो नहीं है जी, वो तवज्जो ही नहीं उस जाने कोई भी। तो फिर मियाँ साहब क्या कहते हैं, वो माँ तो जिसको समझता है कि जी इससे ज्यादा तो मुझसे मोहब्बतकारी कोई नहीं सकता। मैंने बेतहाशा बार देखा है, वैसे मौके आए हैं कि माँ ने भी छुट्टी करवा दी है, लेकिन कुर्बान जाऊं, क्या कहते हैं, एक गुनाह जो मेरा माँ प्यो वेखे देवे देश निकाला, लख गुनाह पे मेरा मौला वेखे पर्दे पावन वाला हजरत है। और मैं बिल्कुल हजरत, मैं जब मस्जिद में दाखिल हुआ हूँ तो यही मेरा भी हाल था कि सहवारी मैं तोबा बन्नी ते मैं हम बेतबारा। पिछले जो मैं वादा करके गया था कि अल्लाह गुनाह नहीं करूंगा, लेकिन फिर तोड़ दिया वादा, फिर नहीं बाज आया, फिर नफ्स और शैतान का काम आना, रब के रसूल पाक की बात नहीं मानी। उन्होंने झूठ बोलने से मना किया था, बल्कि क्या कहा, लानत अल्लाह, ये ललका लानत है झूठों पे अल्लाह की, नहीं बाज आया। गीबत के लिए कहा था ज़िना से बदतर है, सारा दिन की गीबत है। मैं तो कहता हूँ हजरत, जब हम सोते हैं ना तो हमारी जुबान भी शुक्र अदा करती होगी, शुक्र सो गया कितने जान छूटी, जब से उठा है एक करने वाला काम इसने मुझसे नहीं किया है। जब मैं सो जाता मेरी जुबान भी कहती शुक्र है कहीं सो गया, जान छुट्टी भाई, तंग आ गई मैं इसकी बेहयाइयों से। जब से उठा है, अल्लाह होना ये चाहिए था जैसे ही बेदार होते कुल्ली करते, और पहली जो जुमले मेरी जुबान से निकलते वो ये थे, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अहयाना, शुक्र उस मालिक दा जिन्हें मैंने फिर जिंदा कर छड़े। भाई ना तुझे बड़े सोते नहीं उठे भाई, बेतहाशा हमने देखे, सोए नहीं उठे, नहीं उठाया उसने। पहली बात तो मैं कुल्ली करने के बाद मेरी जुबान से निकलनी ही चाहिए, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अहयाना बादा मा अमातना व इलैहि नुशूर। और फिर आखिर पे क्या है, जाना मैंने उसी के पास। उठने से लेकर सोने तक मैं जुबान शुक्र करती हूँ, सो गया जान छुट्टी। झूठ छोड़ा तो गीबत शुरू कर दी, गीबत छोड़ी तो चुगली पे आ पड़ा, चुगली छोड़ी तो फजूल बकवास शुरू कर दी, फजूल बकवास छोड़ी तो किसी और काम पे लग गए। मैं तो जिक्र के लिए थी, मेरा तो मकसद जिक्र, मेरा तो मकसद कुरान की तिलावत, मेरा तो मकसद दुरूद पाक, मेरा तो मकसद अच्छा अच्छा बोलना था। क्या तो नहीं है जी, जो पिछले जुमे वादा करके गए, लेकिन कुर्बान जाऊं जी, फिर बुला लिया, फिर कर्म कर दिया। ना बुलाता तो भाई कौन उसका कुछ बिगाड़ सकता है जी, कोई उसका नहीं बिगाड़ सकता कुछ। सहवारी मैं तोबा बन्नी ते मैं हम बेतबारा, वाह भाई वाह। ये तो पुत्र कितने ऐसे थे जिन्होंने वो इंतजार करना था, यार रात आए तो चलो सोइए, और वो मेरे वर्गा भी जिन्हें इंतजार करना ही चल रात आए तो गुनाह करिए। लेकिन मैं कहता हूँ यार कोई तो और भी चाहिए होएगा ही ना, तो इसलिए भी रात का इंतजार कर रहा होगा, रात आए सारे सो जनते मैं मुसल्ले ते खलो के अपने अल्लाह नाल गल्लां करा।
ادھر ہم ادھر کے 25 سال بعد بھی نماز بوجھ سمجھ کے پڑھ رہے ہیں. دکھی ہے کسی کلائی نہیں, منہ کا ذائقہ خراب, فٹ ڈاکٹر کر. بھوک نہیں لگ رہی, فٹ ڈاکٹر کر. ہضم نہیں ہو رہا, فٹ ڈاکٹر کر. پیشاب ہوتا آ رہا, فٹ ڈاکٹر کر. پیشاب تھوڑا آ رہا, فٹ ڈاکٹر کر. 25 سال ہو گئے, آج بھی نماز بوجھ سمجھ کے پڑھ رہے ہیں, لیکن کبھی کسی روحانی ڈاکٹر کل گئے, کبھی کسی کے جا کے دکھڑا نہیں رویا. حضور 25 سال بعد بھی ہے اتھی. میرے امام حسن مجتبی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا جی تیرا کدی دل کرے کہ میں اللہ نال گلاں کراں, نماز پڑھی, جے کدی تیرا دل کرے تیرا رب تیرے نال گلاں کرے تو قرآن پڑھی. اوتھے دے میں یہ صبح سے نکلا ہوں, میں صبح سے گھر سے نکلا ہوں, انشاءاللہ اللہ خیر کا لے جائے. صبح سے لے تک سینکڑوں لوگوں سے ملا, 2 ہی کمالی لوگوں نے روکیا, یا تصویر لئی تے یا کہندے جاندے جاندے نا کو میر ہونے والا وظیفہ دے دو. میں ان کو کہہ تھکاؤں, اوے اللہ دے بندیوں کو ہوش کرو, او جے کو میر ہونے والا وظیفہ ہے وے یا ہوئے, او تانوں کانوں دساں پہلے میں آپے نہ پڑھ لواں. میں انہاں کولوں منگن ڈیا میں اینے دو گے تے تقریر کرنا وا گا تو کہندے تانوں میر ہونے والا وظیفہ دے. او میں تے آپے غریب ہاں. یہ کیسی کو میر بھی کیا سادہ ہے کہ بیمار ہوئے جس کے سبب اسی اتار کے لونڈے سے دوا لیتے. میں آپے کہنے آنے دیو دے آنا ہے کہندے تانوں میر ہونے والا وظیفہ دے. میں حضور میر ہونے والے وظیفے دا انکاری نہیں, لیکن بھائی جڑے جاندے نے یا قبراں یا مزاراں وچ نے تے یا کتاباں وچ نے, جی انہوں نے ہے بھی سی تے کدی اپنی نہیں پڑھیا. یہ اس سے آگے جانے کو کون تیار ہے؟ میرے حضرت شاہ صاحب ہیں, بڑی اللہ کی کرم نوازی ہے, لیکن چھپاتے ہیں خود کو بہت زیادہ. اور یہ کہ لے بھی جاواں تے طبیعت میں ملامت اتنی ہے کہ آئندہ کام کرن گے کہ بندہ دوبارہ نہ ہی نہ دوبارہ. میں نے کئی بار حضرت سے بھائی دل دکھیا نا بندہ کو, میں نے کئی بار حضرت سے عرض کیا میں حضور اپنا بوا کھولو لوکاں لے. فرماتے کیا ہوگا بوا کھولنے سے؟ میں حضرت فیض ہوئے گا. فرماتے فیض لینے والا ہے کوئی اے تے ہونے ماں جو سونا لی ہوئے تے آٹا لین دینے شاہ جی دم کرو کٹی ہو گئے تے بی بی واری پانی دی بوتل لین دینے شاہ جی دم کر دے منڈا ہو گئے. کہنے کٹیاں تے کٹیاں تے کڑیاں تے منڈیاں تو گئے. اللہ پتر یہ بات میں نے اپنی طرف سے نہیں کہی, اللہ کا کلام آج پڑھنے لگا جی. اللہ قرآن میں کہہ رہے ہیں یا ایھا الذین آمنوا لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ. مفہوم ہے ایمان والے ہو, مال بھی دیاں گا اولاد بھی دیاں گا, دھیان کریو اے مال تے اولاد تہاڈے تے ساڈے وچ نہ آ جان کتے. اور وہی ہوا ہے اسا صاحب ایک سرکل چ گھومن ڈے دے سی, سرکل چ نکل سکے, چھوٹے تھے کچھ بڑے ہوئے, گھر والوں نے اسکول بھیج دیا. 3ری کلاس میں کہندا رہا کہ پائلٹ بننا ہے, 4تھی کہنی ڈاکٹر بننا ہے, 5ویں کہنی انجینئر بننا ہے, 6ویں کہنی آرمی چ جانا ہے, 7ویں کار دینا کیا وہ بعد چ ویکھاں گے, پہلے کم از کم میٹرک کرنا ہے. میٹرک ٹھیک نمبر نہ کر لیا, کار دینا کالج بھیج چھڑیا, کالج ٹھیک لیا, یونیورسٹی ٹور چھڑیا, ڈگری لے کے میں گھر آ گیا. کار دینا کہ بھائی توں نوکری لب تے اسی کو کڑی لب لینے. میں نوکری لب لئی, انہوں نے کڑی لب لئی, ویاہ ہو گیا. 2 سال لنگے تے قبلہ مفتی صاحب کل, قبلہ شاہ صاحب کل, قبلہ پیر صاحب دے کولو. پیر صاحب 2 سال ہو گئے نے ویاہ ہویا کو, دعا کرو اللہ کڑی منڈا دے. لو جی منڈا ہو گیا, 2 سال کٹے پھر آ گئے. پیر صاحب دعا کرو اللہ کو کڑی دے. لو جی کڑی ہو گئی, 2 سال کٹے پھر آ گئے. پیر صاحب کلا منڈا ہے, دعا کرو 2 بھرا سونے لگن گے. 2 بھرا ہو گئے, پھر 2 سال کٹے پھر آ گئے. وہ شاہ جی کلی بہن کی کرے گی, دعا کرو 2 جن 200 کر لیں. لو جی 2 ہو گئی. پھر ان کا میٹر, پھر ان کا کالج, پھر ان کی یونیورسٹی, پھر ان کی نوکری, پھر ان کا دولہا, پھر ان کا لاڑا. 2 سال لگے تو پھر آ گئی. شاہ جی دعا کرو 2 سال ہو گئے منڈا گیا کو اللہ پوترا پوتری دے. اسی سرکل میں کڑی بھی ہے, منڈا بھی ہے, میٹرک بھی ہے, کالج بھی ہے, یونیورسٹی بھی ہے, نوکری بھی ہے, لڑکی بھی ہے, شادی بھی ہے, پوترا بھی ہے, پوتری بھی ہے, دوترا بھی ہے, دوتری بھی ہے. میں امت سے یہ سوال کر رہا ہوں, اور سارا کچھ ہے اللہ کی دولت ہے. اللہ اکبر, اللہ اکبر. اللہ اچھا لو جی بڑے پاک کٹھے ہوئے نے سجے کھبے سونا گلدستہ. میں تو فائدہ چکاں گا. لو جی میں نے پیروں تے ہاتھ رکھ کے نا تے تانوں دے اپنے آپ نے سوال کرن لگا. پہلا دن نے وہ میں تے طالب علم رولا شولا پاپ اٹھنا وا. بیان آپ آگے سنیں گے انشاءاللہ, بڑے سونے سونے بیان ہوں گے. وہ سچ بتائیے گا, ایک بات, بڑے بزرگ بیٹھے نے, ہو سکتا ہے کرم ہو جائے. فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ دن مبارک ہے آج. ویسے تو حضرت آج کل دعا کا رواج ہی نہیں ہے, ہمارے نمازی نہیں دعا کرتے کوئی. سلام پھیر دن ہو گئی. اللہ میرا بڑا دل دکھتا ہے ان کو دیکھ کے. میں کہتا ہوں باد نصیبہ وہ اللہ کا آ کے بھی بغیر منگے ڈور چلے ہیں. اللہ کا آ کے بھی بغیر. سیدنا ذنون مصری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے ایک بندے کو دیکھا دعا کے بغیر ہی جانے لگا. آپ نے ہاتھ پکڑ لیا, فرمایا بیلیا منگیاں بغیر ہی ٹور چلے ہیں, کچھ بھی نہیں تھا جو تو اپنے اللہ سے مانگ لیتا. پھر رو کے فرمانے لگا میرا تو لون بھی مک جائے تو میں اللہ کو مانگ لینا. بس ایک کام کرو جڑا تسی کوئی نہیں کرتے ہے, کسی کل بہ کے منگنا سیکھو. پھر جو لے کے جانا جیس کروں لے جاؤ. جنید بغدادی رحمۃ اللہ تعالیٰ فرماتے میرے بچپن میں بغداد شریف میں قتل ہو گیا. کیمرہ شیمرہ کوئی نہیں, کچھ بھی نہیں, تقریباً سارے ایک جیسے لگتے تھے. کہتے وہ بندہ جس نے چور کو چوری کر کے بھاگتے ہوئے دیکھا, جب پولیس والے اس کو شناخت کے لیے لے کے نکلے نا, اس نے 20 بندے پکڑوا دی
کہتے ایک بندہ اس میں وہ بھی پکڑا گیا حضرت جو بغداد شریف کا رہنے والا نہیں تھا، بازار سے گزر رہا تھا، لگتا ہی میں باہر ہوں، انہوں نے کہا بھی ایوی اونجدہ ہی لگتا ہے، انہوں نے تر لیا۔ آپ فرماتے ہیں مختصر رات تک 19 احباب کو شخصی ضمانت پہ چھوڑ دیا گیا، بھائی پھڑیا گیا اسی اسی کا حمایتی سفارشی جاننے والا ضامن آیا لے گیا، وہ کلا رہ گیا، لیکن ہے کسی کل بہن والا سی، ہے کسی کل بہن والا، انہوں پتہ ہی رنگ کی، انہیں سر رکھا سجدے چرس کرتا ہے، رب کریم تیری شان ہے عالم الغیب والشہادہ، تو جانتا ہے قتل میں نے نہیں کیا، وہ جو 19 چلے گئے ہو سکتا ہے ان میں سے کوئی قاتل ہو، لیکن اسی کا حمایتی سفارشی جاننے والا ضامن آیا لے گیا، رب کریم شہر بغداد ہے، میرا ادھر جاننے والا کوئی نہیں، اس لیے میرا حمایتی بھی تو، میرا سفارشی بھی تو، میرا جاننے والا بھی تو، میرا ضامن بھی تو۔ کیسے ہو سکتا ہے حضرت صاحب کوئی اس لیول پہ آ کے اپنے اللہ کو پکارے اور میرا اللہ اس کی پکار نہ سنے؟ کسی کو سکھو میاں صاحب نے اپنے مرشد کو صرف کٹے کٹیاں نہیں سن منگے ہیں، ٹنگ سکھیا سی حضرت صاحب، تے سکھ کے پھر کی کہندے نے در تیرے تے میں اڑیاں کر ساں تے جویں بال ہلنا ایک نکی جئی ضد کر بیٹھی میں خالی نہیں جانا۔ کیسے ہو سکتا ہے بندہ اس لیول پہ آئے اور کرم نہ ہوئے؟ بار بار لگا دے، بار بار کرم ہوا۔ ہارون سویا پڑا، کانوں میں آواز پڑتی، اوے ہارون، وہ تو مٹھی نیندر کے مزے لے رہا ہے، وہاں اللہ کا بندہ رو رو کے اللہ کو پکار رہا ہے، جا جا کے رہا کروا۔ شیخ جنید رحمۃ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہمارے شوق کے ہارون نے نہ سر پہ پگ باندھی نہ پاؤں میں جوتی پہنی، وہ کون ہے وہ جہدے واسطے ہارون ہی اٹھا دیتا گیا؟ میرے وزراء موجود ہیں، میرے جج موجود ہیں شہر میں، قاضی موجود ہے شہر میں، گورنر شہر موجود ہے، کتنا وہ اللہ رسول کا خاص ہوگا، بات سے اٹھا دیا گیا، جا کے کیا چیک کراؤ، ایک اس نے کمرہ چیک کیا، لیکن کوئی بندہ اس طرح کا نہیں ملا اس کو دیکھ کے لگے کہ یہ کوئی اللہ کا خاص ہے، سارے شکل چور چکے، دوبارہ پھر کوئی نہیں، تیسری بار پھر کوئی نہیں، بڑا پریشان ہوا، اس نے کہا یار بندہ ہونا چاہیے، بھیجا گیا ہم، بندہ کدھر ہے؟ وہ گھومتا نہ کہیں خود ہی چلا گیا اس طرف، وہ نہیں لے کے گئے، انہوں نے سمجھا بھی ٹر گئے، لیکن اتنے گیا تو کنے آواز پئی، میرا مہتی بھی، میرا سفارشی بھی، میرا جاننے والا بھی، میرا ضامن بھی، لکھا دروازہ کھلوایا، سینے سے اٹھا، سجدے سے اٹھا کے سینے سے لگایا، میں پنجابی میں کہہ رہا ہوں ذرا مزہ لینے کے لیے، پتہ کیا کہتا ہے وہ بڑا ہی ڈاڈا ہے، سوتا بادشاہ ٹھوا لے گی، بڑا ہی ڈاڈا سوتا بادشاہ ٹھوا در تیرے تے ویڑیا کر، بڑا ہی ڈاڈا ہے سوتا بادشاہ ٹھوا لے، چل میرے نال مال لے گیا، کیا ہم سو جا، فجر سے ملاقات ہوئے گی، فجر کٹھیاں پڑی، اپنے وزیر نے بلایا، کیا جاؤ نواؤ تو آؤ، سونے کپڑے پواؤ، میرے دربار لے کے آؤ، اور دوسرا پورے بغداد میں اعلان کراؤ، آؤ آؤ آ کر اپنی آنکھوں سے اس شخص کو دیکھو جس کی ضمانت خود اللہ نے دی ہے۔ سکھو حضور، سکھو پتر، بس کرو، بڑے کانوں کے چسکے لگا لیے، اسی اوتھے ایک تو کیٹیگری وہ ہے نا جو مانگتی نہیں، اور جو مانگتے ہیں کبھی ان کی بھی دعائیں دیکھ لیں، کڑی منڈا 700 سالہ پنوجا کھوتا کوڑا ٹانگا ریڑا، گرمی سردی، گرمی بوتی گرمی، تھوڑی بارش ہو گئی بارش نہیں ہوئی، سردی آ گئی سردی نہیں آئی، دھند پہ گئی دھند نہیں پئی، ان کی دعائیں بھی کبھی اس سے آگے گئیں۔ یکم محرم الحرام ہے، اللہ کا گھر ہے، اس قدر پاکیزہ لوگ بیٹھے ہیں، سچ پتر دسنا جی، سچ بھاجی سچ کہنا جی، سچ بتانا پتر، کبھی زندگی میں یہ موقع آیا ہاتھ کھڑے کیے اور اللہ کے عرض کی، اور رب کریم اج نہ کھوتا نہ کوڑا نہ ٹانگا نہ ریڑا نہ گرمی نہ سردی نہ کڑی نہ منڈا نہ ساس نہ سورا نہ سالہ نہ پنجا، اج کوئی گل نہیں کرنی، اج صرف فیصلی تیری بارگاہ چھات کلارے نے مینوں اپنے محبوب دی محبت عطا فرما دے۔ کیوں بھائی اوتھے دے بس یہ بڑے پاک دن آئے نے بچے، ضائع نہ کرو، حضرت ودو گے، ہم پیچھے ہم آگے نہیں، ہم پیچھے بھی ادھر میرے کاکیو، کبھی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ہم سے اتنے راضی تھے کہ خواب میں نہیں، حالت بیداری میں 92 بار ہمیں اپنے جلوے سے نوازا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اسد صاحب کبھی ہم پہ وہ دن بھی رہے ہیں، ہم ہند کے کسی جنگل میں بیٹھ کے قرآن پڑھ رہے ہیں، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام حالت بیداری میں ہمارا قرآن سننے کے لیے تشریف لائے، کبھی وہ ہم پہ دن رہے ہیں، حدیث پہ کام ہو رہا ہے، روایت پہ، درایت پہ، اسماء الرجال پہ، جو راوی جسے روایت کر رہا ہے وہ 100 سال پہلے انتقال کر چکے ہیں، ملاقات ہی نہیں، پریشان ہے محدث، کیا کرے؟ حضرت شیخ ابو الحسن خرقانی کی بارگاہ میں جایا جا رہا ہے، ذرا رسول کریم سے عرض کر کے بتائیں یہ حدیث ان کی ہے کہ کبھی ہم پہ وہ وقت رہا ہے ہم نے جا کے سلام عرض کرنا، آپ نے اتنی اونچی جواب عطا فرمانا، پوری مسجد نبوی نے اس جواب کو سننا، کبھی ہمیں وہ دن میسر رہے ہیں، ہم نے مدینہ طیبہ حاضر ہونا، ہمارے لیے مدار اقدس سے دست کریم باہر آیا کرتا تھا۔ میں یہ موضوع بھی تو چھوڑ رہا ہوں، 50-60 سال پہلے حضرت ہمیں یہ رنگ میسر تھے، ہم نے مدینہ پاک حاضر ہونا،
वापस आना, लाहौर वालों ने, सियालकोट वालों ने हमसे मिलने आना और आके पूछना भी मदीना पाक तो आए हैं तो कोई गल ही सुना। तो रही गल भी की सुनानी, मक्के की फिजाओं में, वाह वाह तैबा की हवाओं में, हमने तो जिधर देखा सरकार नजर आ, हमने तो जिधर देखा सरकार नजर आ। सच बताइए भाई, 2026 में या 2025 में को वापस आने वाला कोई इस तरह की बात सुना सकता है? हम आगे सिर्फ ये बता सकते हैं होटल दूर सी के नेड़े सी। तो चल बेटा आगे सबकी तरफ से अब बात सुन लो। हम आगे सिर्फ ये बता सकते हैं होटल दूर सी के, हम आगे सिर्फ ये बता सकते हैं होटल चंगा सी के, हम आगे सिर्फ ये बता सकते हैं अलबेक किन्नी वाली खादा, हम आगे सिर्फ ये बता सकते हैं मैनू केड़ा मिलन आया तो मैं ना तू होटल आया सै, ना तू अलबेक खान आया सै, ना तू किसी मिलन आया। बाबा जिन्हों की बारगाह च आया गल कोई उन्होंने सुना। मक्के की फिजाओं तैबा की हवा में, हमने तो जिधर दे नजर अपने डर में बड़ा चुक देना। चलो शायद किसी को गल समझ। ये शाह साहब मैं जिनका नाम ले रहा हूँ, मैंने कई बार इनसे गुजारिश की, शाह जी कितने आप दे नाल मदीना पाक जाना है। वो फरमान लगे नहीं अल्लाह का बड़ा करम है, आप जाया करें, आपको पता है। मैं कहना नहीं, जितना मर्जी पता है देना ही है ना, आप न जाना कितने। अच्छा चलो देखेंगे। मुझे शाह साहब की कॉल आ गई, अस्सलाम वालेकुम, मैं वाले किधर है आप? मैं शाह जी मैं तो इस वक्त इंग्लैंड हूँ, तो मैं मदीना पाक आपका इंतज़ार कर रहा हूँ। मैं शाह साहब आज दी माफ़ी दे दी तो कल मैं हाजिर आए, मैंने आपकी जगह भी कमरे में रखी है। मैं चलो मैं आ गया, अगले दिन मैं पहुँच गया। ज़ाहिर मुस्तहब है, गुसल करो, सोने कपड़े पाओ, तो खुशबू लाओ, मिसवाक करो, दुकाना पढ़ो, सारा कुछ ही कर लिया मैंने। हम चल निकले थे। आशिकां दी गल्लां पुत्तर को थोड़ी वक्री होंगी। होटल जरा दूर लेते हैं, कहते ने मज़ा आंदा है नबी अलैहिस्सलाम दे शहरे पाक दी गलियां च फिरन दा। जाते हैं तो गोश्त नहीं खाते, कहते मेरे लिए सब्जियां पकाओ मदीना पाक में, फिर कहते छिलका भी ना लाओ, सने छिलका ही पकाओ। वैसे बड़ा पाकिस्तान में बड़ा कम खाते हैं, लेकिन उत्थे मदीना पाक है। हम जा रहे हैं क्योंकि पुत्र उधर आंखों की बड़ी आजमाइश है, आंखों की। वो मुझसे कहीं कोताही हो गई और हुई भी जरा करके हूँ पता सी कि अखां गंदियां ने, तो की कीता फिर अंदर वो जो गुंबद शरीफ के बिल्कुल सामने वज़ू खाना ना, वहाँ चले गए। पूरे टूटी के सामने बैठ के मुझे कहते हैं मिस भाई साहब 2 गिलास आबे ज़मज़म लेके आए। मैं ठीक है। बाहर निकला, इस साइड पे भी कूलर पड़े हैं, इस साइड पे भी कूलर पड़े हैं। मैं इस साइड पे गया, 2 गिलास आबे ज़मज़म एक ला के शाह साहब को पेश कर दिया, तो आंखें धोना शुरू कर दी। मैं हैरान खड़ा देख रहा हूँ कि यार होटल से वुज़ू तो घर बना के आए थे। ओए ओए बच्चे, ओए पागल, ओए अल्लाह के बंदे, तू कैसा आदमी है? बेटा ओए फिर वही काम। चलो जो भी है पुत्र, अल्लाह खैर करे, प्यार के साथ बच्चा है। चलो खैर, अल्लाह नहीं, आगे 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 आ जा, इधर आ जा। पुत्र इस तरह तरीके कर, सो है कोई नहीं, अल्लाह खैर करे। इसको प्यार से रोको जरा। जाओ जाओ प्यार से जाओ जाओ लेके आओ वापस। ना शाह साहब ने वो आंखें, मैं हैरान परेशान देख रहा हूँ कि यार को रास्ते में कोई नेरी शेरी नहीं आई, वो अखां कोई मिट्टी पई हुए, तो साड़ी अखां का कितने एडा नसीब के को साड़ी अखां मदीना पाक की मिट्टी पै जाए, तो जो पै जाए तो असीं धोइए ना। वो एक कफियत थी ना, तो मुझे कहते हैं कि आप भी धोएं। वो मैंने भी धोना शुरू कर दिया। बाकी जो बचा फरमान लगे पी जाए, उन्होंने अपना पी लिया, मैं अपना पी लिया, चल निकले। अब आपको पता सीधे नहीं जाएंगे, जिग जैग है, सीधा चलेंगे, गुंबद शरीफ के सामने आएंगे, ऐसे मोड़ काट के फिर बैक आएंगे। हम चल रहे हैं, वो मेरे अंदर ख्याल चल रहा है कि शाह साहब ने अखां क्यों, तो मुझे नहीं रहा गया, मैंने पूछ लिया, मैं शाह साहब वुज़ू तो कमरे से बना के आए थे, तो आंखें क्यों धुलवाई? फरमान लगे फिर अंदर गंदगी लेके जानी है सर। फरमाया फिर अंदर, फरमान लगे इन आंखों को उन्होंने देखना था, इन आंखों को हजरत अबू बकर ने देखना था, इन आंखों को हजरत उमर ने देखना। हजरत सही तुझियां अथरुआं दे नाल, लेकिन एक गल भी सीख ली कि तू इत्थे आना है तो अंदर कुछ गंदा लैके जाना ना, और असी हजरत पता नहीं की लै जाएंगे। तो फिर हमने भी वापस आके क्या कहना था, मक्के की फिजाओं तैबा की हवा में।
الا اللہ نا نا پتر بڑا بڑا ہے مشکل ہے لیکن اللہ خیر کرے پتر اللہ تیرے تے بڑا کرم کرے گا اللہ نے نا سمجھا تیرے تے کو کرم ہونا ہے تاں ہی والا کام ہویا ہے اللہ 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 تجھ پہ بڑا کرم کرے گا اللہ کو سلامت رکھے نہیں پتر بڑی ایسے شہر نے تے پتر دور کر چھڑے ایسے شہر نے اللہ اور اللہ دے رسول تو سانو میں حضرت کوئی اپنے والد صاحب کی بھی تعریف نہیں کرتا پہلے پتر جس طرح حج عمرہ پہلے اس طرح نہیں سی کوئی ٹاما ٹاما جایا کرتا تھا لیکن جاتے کیسے تھے میرے والد صاحب بہت سخت طبیعت کے مالک ہیں میں دیکھ رہے تو ان کو 15% گزر نہیں رہا ہے ابو جی پورا 100% گزر پورا 100 والا گزر پہلے کوٹ لینے کے بعد پوچھنا ہویا کی جی میرا قصور نکلا پھر کٹنا ہے لیکن کوٹ بنا گئی میں بہت سخت طبیعت ابو جی کی ہے لیکن میں نے دیکھا 82 میں ابو جی پہلی بار حج پہ گئے ہیں 3 اگست 1984 6 ادرو تے 2 ادرو 8 سال دا سن لیکن مجھے یاد ہے اس کے باوجود ابو جی نال چاچا جی رہندے سن چاچا جی کل گئے محمد حسین او بھائی میں بڑا غصے والا بندہ ہاں جے کو کتے کو غلطی ہو گئی معاف کر دی بلا لفظ کیا تھے ابو جی میں نبی پاک کا چلا ہوں اتنے پہلے لوگ اینڈ جاندے ہوندے سن تایا کو گل بھی گئے مجھے یاد ہے پالا رحم تو بڑا ہے پاجے کتے غصے جی کو گل ہو گئی تے معاف کر نہیں میں نبی پاک کا چلا صلی اللہ علیہ وسلم میری ایک ہی پھوپھا ہیں چھوٹی ہیں ابو جی سے ڈھیر چھوٹی ہیں وہ کل بھی گئے گڈی پتر میں طبیعت دا بڑا کوڑا ہاں تے پتر جی کتے کچھ ہو گیا تے مینوں معاف کری میں نبی پاک کا چلا میری نانی امی اور ابو جی دی سکی پھوپھو ہی نا وہ کل بھی گئے پھوپھو رشتہ کو جاندا ہے پھوپھو جی کتے کو وعدہ کھاٹا ہو گیا معاف کر دی میں نبی پاک کا چلا پھر جا کے پھر مجھے گیڑیاں کر دیندے سن مکے کی فضاؤں میں ہوں تو پتر بھی کھا جاتے بھی کھا جاتے بھی کھا جاتے ٹول کتنے جا چل پتر پھر ہوٹل چل بیگ ہی کھا کے واپس آ جا میں کہنا چھری پھیر چھڑ نہ کچھ اور تھا ساڈا نام ہی کوئی نہ لگے جان کے نام کی رکھ لیا بابا سادات میں حسنی سید ہے ساڈا نام ہی کوئی نہ لگے جان کے بابا لوری شاہ بن گئے ساری عمر ایسے بیٹھے اللہ اکبر اللہ جڑے ویلے جاؤ بابا حضرت کے بعد نا ملا رہے آگے جو حضرت ان کا نام ہے سائیں جلال ان کا تعلق سیالکوٹ کے بالکل ایک قریب چھوٹا سا قصبہ ہے اگوکی ادھر سے حضرت کا تعلق جوان آدمی تھے حضرت جوانی دیوانی ہوتی ہے کہیں بس کوئی معاملہ بن گیا عشق کا وہ جب معاملہ بنا آگے گھر ہندوؤں کا تھا مسلمانوں کا ہوتا چلو کو شاہ صاحب مفتی صاحب بھائی اسد کو مفتی صاحب کا ترلا ترلا کر دے چلو یار نکاح کرا چھوڑ دو یہاں لیکن مسلمان ہندو کچھ ہو ہی نہیں سکتا وہ کسی نے مشورہ دیا بابا لوری شاہ کو یہ بابا لوری شاہ کی زبان تیرے لیے ہل گئی تو ریخ ویاہ ہو کے رہے گا وہ چلا گیا حضرت دنیا بیٹھی تھی وہ بھی بیٹھ گیا حضرت نے آنکھیں کھولی سارے جو انہوں اشارہ کیتا فرمایا نیڑے ہو گیا آپ نے پوچھا آنے کا مدعا انہوں نے دسیا وہ ضرور تو نکاح کرنا ہے تو لیکن کار ہندوؤں دا ہے اب اچھے خاصے خفا ہوئے فرمایا تم شرم نہیں آتی کوئی پاس نہیں تجھے نبی کریم علیہ السلام کا امتی ہونے کا انبیاء دعائیں کرتے رہے اللہ نے تجھے بنا دیا اور تو کیسی باتیں کر جا نکلا تو آپ نے کہا کہ آنکھیں بند کر لیں دلوں مجبور سی کوئی نہیں گیا حضرت نے پھر آنکھ کھولی ایننے پھر انہوں اشارہ کیتا اور کول حضرت کا وہی سوال اس کا وہی جواب حضرت کا بھی وہی جواب پھر فرمایا ٹر جا پھر نہیں گیا تیجی باری پھر آنکھ کھولی پھر وہی چیز کی وہ سامنے آ گیا حضرت کا وہی سوال اس کا وہی جواب لیکن حضرت نے کوئی جواب نہیں دیتا ماری ایک کبے ہاتھی چنڈ ایسے تو نہیں ہوا سجے دی کٹ ماری وہ جی حضرت بیٹھے تھے وہ بھی منجی بہ گیا منڈا گھر نہیں آیا ساری رات لب لب پاویں ہو گئے صبح بیلی نے دسیا کہندا سی بابا لاہوری شاہ جانا ہے ویکھو کہ اوتھے نہ ہوئے وہ پیو پہنچیا جی حضرت بیٹھے نہیں وہی بیٹھا ہے وہ پنجابی میں کہتے ہیں پتر کنڈو پچھانے جاندے پچھان لیا انہیں جا کے کنڈ تے ہاتھ رکھ کے کیا انہیں کہا پتر جلال ساری رات تو اتنے بہ رہے ہیں اتنے تیری ماں رون ڈئی ہے چل کر انہیں پیچھے ویکھ کے آخیا انہیں کہا کیڑا جلال انہیں کہا تم جلال انہیں کہا جدو بابے نے پہلی چنڈ ماری سی جلال کڑ چڑی جدو پہلی چنڈ ماری کڑی کڑ چڑی دوجا ماری جلال بھی کڑ جدو پہلی چنڈ ماری کڑی کڑ چڑی دوجی چنڈ ماری جلال نہ پری رہی نہ جنو رہا نہ کہ میں رہا نہ کہ تو رہا جو نہیں تو لیکن ہم ادھر کے بس کریے حضرت صاحب بس کریے بڑے مزے لے لیے کانوں کے بڑے مزے لے لیے بس کریے تریے حضور کے حضور میرا سارا دن کا کام ہے حضرت پیچھے کیڑا کیڑا درد روئی ہے جا کے پیچھے یہاں تو صرف اتنا کہا سورہ توبہ میں پورا مضمون ہی کھولا میں کرنے لگا ہوں 1 گھنٹے ہو گیا پورا کل ان کان آباؤکم اجازت ہے کرو اپنے دادے دادی نانے نانی نال پیار وابناؤکم واخوانکم وازواجکم وعشیرتکم واموال اقترفتموها وتجارت تخشون کسادها ومساکن ترضونها سب کا نام لیا
जिससे इंसान मोहब्बत कर सकता है उसको हो सकती है, सबका नाम दिया। लेकिन फिर की क्या, अहब्बा इलैकुम मिनल्लाहि व रसूली, इजाजत है इनसे प्यार करो, करना है, लेकिन एक बात का ख्याल रहे, इन सारे प्यारों पे अल्लाह और अल्लाह के रसूल का प्यार गालिब है। हजरत ये भी नहीं कहा चल जिन्ना मान वाले उन्ना अल्लाह ना कर, ये भी नहीं कहा चल जिन्ना पुत्र नाले उन्ना साडे महबूब ना कर ली, जिन्ना बुढ़ी नाले उन्ना साडे ना कर ली, जिन्ना प्यो नाले उन्ना साडे ना कर ली, पर मैं नहीं साडे और साडे रसूल नाल। लेकिन हजरत साहब हो क्या रहा है, लेकिन हो मैं स्पेशल नौजवानों से हो क्या रहा है, मैं हजरत खुद गवाऊं, दो ही कुर्सियां लगी हैं, इतने शाह साहब तशरीफ फरमाने नाथ खां पढ़न रहे नाल मैं बैठा हूं, वो पढ़ रहा है मैं सुन रहा हूं। कलाम भी कोई ऐसा नहीं कि बंदा कहे उर्दू बड़ी शकील थी, उनको समझ ही नहीं आई कि कह रहे हैं ताब मेरे रात सहर, मैंने नहीं पता लगा कि ज़हे इज्जत हो तिलाए मोहम्मद पे, मैंने नहीं पता लगा कि उर्दू बड़ी शकील है, नहीं बड़ा आम सा कलाम पढ़ रहा है पढ़ने वाला है जी। वो चमक तो क्या नाम है, बड़ा मारूफ कलाम है हजरत, तुम ही से मांगेंगे तुम ही दोगे, तुम्हारे दर से ही लो लगी, वो पढ़ता पे मैं नाल बैठा था, मेरे सामने बंदा नीचे से ऊपर आया, अच्छा ऐस कंज कह हटदा, चलो मैंने नहीं पता की किया उन्हें क्या भी है वाले कंज और ए वाले कंज वाल मेरा ए वाला कंज, नाशी पढ़ रहा हूँ आके कहता दो शेर मां दी शान, मैं सोच में पड़ गया, मैं यार जिक्र ते नबी पाक दा होंदे सी, इनू आके तू याद आ गया जिक्र ते नबी पाक दा हो गया, इनू मां इतनी मोहब्बत बस। और फिर हजरत मैं इनकी हिम्मत पे हैरान हूँ, आगे नाथ खान को क्या कहते हैं, चल नबी अलैहि सलाम दा नाम बस कर ते की सुना सन, वो यार नहीं हिम्मत किथों लैन दे, लेकिन हो रहा है आगे जान दे बजाए, लेकिन हजरत जिनकी याद में बैठे हैं कुर्बान जाए फारूक आज़म ज़ैद बिन असलम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मर गई है, कहते रात का वक्त है, फारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मदीना पाक की गलियों का गश्त, इस्लाम का मिजाज है जल्दी सोना है जल्दी उठना है, दिया जल रहा है, मिजाज के खिलाफ हो रहा है, देखने के लिए गए कि इतनी रात को दिया क्यों जल रहा है, लेकिन जब वहां पहुंचे तो जाके देखते क्या एक अम्मा चरखा चला रही है, लेकिन साथ नात सोने महबूब की पढ़ रही है। बस नात का सुनना था कि बेकरार हो गए, बेखुद हो गए, बेतहाशा मोहतात होने के बावजूद दरवाजे पे दस्तक, एक और भी रात को काम हुआ था लेकिन तब दरवाजे पे दस्तक नहीं, तब भी रात ही थी, ज़ैद बिन असलम तब भी साथ थे, कहते गुजर रहे हैं घरों आवाज आती है, कंज की आवाज पैंदी है, एक माई किसी कोई कहती है बकरियां सूण वालियां ने, दुध घट है पानी पा दो दुध नहीं कर ले, दूसरी आवाज आई वो भी लड़की है लेकिन है बच्ची है कोई, वो कह रही अम्मा मैं दूध च पानी नहीं पाना, अम्मा कहती है क्यों नहीं पाना, वो कहती हजरत उमर ने दूध में पानी डालने से मना किया, हजरत उमर बाहर खड़े सुन रहे हैं, वो कहती तू दूध च पानी पा, हजरत उमर केड़ा बस अम्मा कैसी बात कर रही है, हजरत उमर नहीं सुन रहे लेकिन तेरा मेरा रब तो देख रहा है, सुन रहे हैं, दरवाजे पे दस्तक, घर याद रखा सवेरे पता कराया, बच्ची ब्याही दी नहीं, बच्ची किते मंगी दी नहीं, बच्ची दी किते मंगनी होई दी नहीं, किते सगन ते नहीं होए थे, रिश्ता मांगा, बच्ची को अपनी बहू बना लिया, लेकिन दरवाजे पे दस्तक दी, लेकिन जब बारी आई नबी पाक की तो दस्तक, और फिर अंदर से भी आवाज आती है कौन का उमर, फिर आवाज आती है इतनी रात को उमर का मेरे घर में क्या काम, कामा डरना वो खोल एडी सोनी महफिल में सानू भी शामिल कर रहा है, लेकिन उम्मत कितने पहुंची है, नात बंद करवा के, चल ठीक है यार ये तेरा मां दी शान सुन के दिल करता पिया, असद भाई आए ने आंदे कह दे भाई असद जी ते याद रहा ना तो कोई दो शेर मां दी पढ़ दी, लेकिन नात बंद करवा के, नात बंद कर, अम्मा ने दरवाजा खोलिया, दीवार के साथ टेक लगा के बह गए, फिर मैं अम्मा जी यही नात पढ़ो लेकिन जरा थोड़ा जा बदल के पढ़ो, पहले तुम पढ़न रही हो काश कोई मुझे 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 इस बात का यकीन दिला दे कि बरोदे हशर भी मुझे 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 नबी पाक का साथ नसीब होगा, पहले कह रही है सो मुझे उम्र एंड करके पढ़ो काश कोई हमें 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 इस बात का यकीन दिला दे कि बरोदे हशर भी नबी पाक का साथ, ज़ैद बिन असलम से मर गई, कहते हजरत उमर रोते रहे, अम्मा पढ़ती रही, आखिर उठाए और फिर लिखा है नबी अलैहिस्सलाम की जुदाई में इस कदर अलील हुए कि 7 दिन तक अहले मदीना आपकी तीमारदारी को आते रहे, लेकिन असी पुत्र असी नहीं पुत्र आज पुत्र बस करो ये 1 घंटे से तकरीबन पुत्र मैं कितना कर सकता हूँ, जो दस्तक दे सकता था जिधर जिधर से मैं आपको मैं पुत्र कोशिश की थी, पुत्र आओ अपने छड़ छोड़ो बच्चे वीर जी, ये अमीर आदमी हमें मुंह नहीं लगाते, सलाम लो सिर्फ एने से सलाम लेंदे, फिर भी जागी करांगे, हम इनके किसी फंक्शन में दुख में सुख में चले जाएं तो मत्थे ते बट पैंदे यार ਇਹਦਾ तो स्टेटस ही नहीं साडे वाला ये किते आ गया, फिर भी वो नहीं चाहते कि हम उनकी खुशी में उनकी गमी में जाएं, वो नहीं चाहते कि हम उनकी शादियों में आए, वो नहीं चाहते कि हम उनसे मिले, क्यों क्योंकि स्टेटस अल्लाह क्या है इनके पास कुछ भी 4 पैसे ही है ना, लेकिन वो चाहते हैं कि हम उनसे, लेकिन हज़रत साहब अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्लाहु अहद अल्लाहु समद
لم یلد ولم یولد فسبحان الذی بیدہ ملکوت کل شیء والیہ ترجعون. او اللہ او ملکاں دا مالک، او اللہ کہہ رہے ہیں بندیاں نہیں منہ لاندے تے چھڈ وانیبو الی ربکم. ساڈے اللہ اے نہیں چاہتے کہ اسی آئیے، لیکن وہ کی کہندا ہے وانیبو الی ربکم. لیکن پھر کہہ رہا ففروا الی اللہ، اور دوڑ اپنے رب ول. اوتھے دے میں حضور کچھ قصور میرا بھی ہے. اس سال ہم 78واں یوم عاشور منائیں گے. 78 میرے خیال سال ہو گئے، لیکن اسی بھی پانی تو اگے پانی دیں گے. میں کرنے لگا ہوں، آپ سارے تشریف فرمائیں. چلو جو میں غلط تھا میری اصلاح ہو جائے گی. پتر شخصیت پرستی نہیں جانا، گل سچ دسیو. میں تانوں پوچھا لگا جی سید صاحب تشریف فرمائیں، مفتی صاحب بیٹھے ہیں، صاحبزادہ صاحب بیٹھے ہیں، حضرت بیٹھے ہیں. میری گل نہیں تو دس چھڑی ہو، میری اصلاح ہو جائے گی. اگر امام حسین امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارادہ فرما لیتے ابن زیاد شمر اسی آج تینوں پانی پی کے دسنا ہے تے تو ذرا روک کے دس دے، کوئی روک سکتا سی؟ کوئی روک سکتا. لیکن حضرت ہم نے تو جوش خطابت میں یا پتہ نہیں کس وجہ سے ایسے جملے بھی بول دیے کہ جو میرے امام کی شایان شان. میں نے کئی بار سلیمان مصباحی سے کہا ہے، اور سلیمان اور کون جی پیسے پہلے منگا لینی، اے ان کا نہ ڈاری، اے انہی سچ دس. میرے حسین کی یہ شان نہیں ہے کہ وہ نہر کے پانی کو ترسے، اور شدائیہ وہ مال کے کوثر ہے، کوثر. بے شک بے شک ان کی شان ہے، انہوں کی شان نہیں جو نہروں کے پانی کو ترسے. وہ مال کے کیونکہ ہمیں صحابہ نے بتایا ہے. وہ کہتے ہیں کبھی ہم نے دیکھا حسین نانا جان کی زبان چوس رہے ہیں، کبھی دیکھا نانا جان حسین کی چوس رہے ہیں. جس زبان کو اللہ کی محبوب چوسے وہ نہر کے پانی کے لیے ترس سکتی، بلکہ ہوا کیا تھا، وہ نہر کا پانی آپ کی زبان مبارک کو ترستا. وہ رس کرتا رہا امام پاک ویسے اپنی زون چ کھلوتے نے کہ اسی امام حسین تے پانی بند کر چڑے. آپ تے پانی کون بند کر سکتا ہے؟ آپ دے تے کپڑے بھی جنت چوائے، آپ دے تے چولہے بھی فرشتیاں نے چلائے، آپ دیاں تے چکیاں بھی فرشتیاں نے چلائیاں. آپ پہ پانی کون بند کر سکتا ہے؟ یہ تو آپ قبول ہی نہیں فرما رہے. اگر اجازت ہو تو میں نہ قدم بوسی کے لیے آ جاؤں گا. لیکن ہر بار میرے امام نے مسکرا کے ہی فرمایا ہوگا جو میرے دکھ وچ راضی میں سکھ نوں. اللہ کا واسطہ باجی پہلی گل سبحان ربی الاعلیٰ. تمہیں پتہ لگ جائے ساڈا سبق سنایا کوئی یاد نہیں. سبحان ربی الاعلیٰ بتانا ہے. سبحان ربی الاعلیٰ جدوں بھی مسجد آنا ہے کی بن کے آنا ہے؟ تے ہن اللہ اور اللہ دے رسول دی طرف کھوتا گھوڑا ٹانگا ریڑا بڑا کھیڈ لیا. انہیں بزرگاں کل کس لیے آنا ہے؟ اللہ تے اللہ دے رسول دے پیار لیے آنا ہے. بس بس آؤ چکھ لو ہے مزے پتہ. یہ سدا کام اللہ اس حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. اللہ یہ رنگ ہمیں عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین.